औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। तमाम मुशाक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एजाज़ खालिक़ क़ादरी वैसी की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यूट्यूब चैनल देखने वाले तमाम हाज़िरीन नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ और एक खूबसूरत बात, खूबसूरत मैसेज, अच्छी बात आप तक पहुंचाने के लिए हाजिर खिदमत हूँ। यूट्यूब चैनल देखने वालों को मैं मुल्तमिस रहूँगा और होता भी हूँ कि मेरी इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही इस खूबसूरत बात को, अच्छी बातों को आगे ज़रूर पहुँचाएं, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और इस पे हमारे कमेंट्स बॉक्स में अपनी खूबसूरत राय ज़रूर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ और जल्दी पहुंचता रहे। मौजू की तरफ आते हैं। एक खूबसूरत वाक़या, एक बेहतरीन बात, क्योंकि ये अल्लाह और उसके रसूल, उसके प्यारे घराने की बात है और बहुत ही खूबसूरत वाक़या है जिसको मैं बयान करूँगा। और हकीकत भी ये है कि चूँकि आजकल रमज़ान मुबारक का महीना है, रोज़े के मामलात हैं, आप भी रोज़े रखते हैं, लेकिन कैसा रोज़ा है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ा रखा। आपकी साहबजादी हज़रत सैयदना बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रोज़ा रखा, हज़रत अली करमुल करीम ने और इमाम हसन इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। और क्या मामला पेश आया और किस तरह के मामलात हुए और उम्मत के लिए कितना खूबसूरत पैगाम है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले खाना ने कितनी तकालीफ बर्दाश्त की और उसका सबब क्या था और उन्होंने उसमें भी हम उम्मतियों को किस तरह से याद रखा। और आज अगर हम उम्मती उनके नक्शे कदम पे नहीं चलेंगे या ऐसी बातें करेंगे जो बेअदबी का मामला रखती होंगी तो अल्लाह को कितना बुरा लगेगा। तो जरा गौर कीजिएगा, ये वाक़े पे गौर कीजिएगा और उसके बाद सोचिएगा कि क्या हम अल्लाह और उसके रसूल से जो मोहब्बत करते हैं वाक़यातन दावे पे दलील दे सकते हैं। सोचिएगा, हज़रत अली करमुल्लाह करीम के घर में सब ने रोज़ा रखा। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दो छोटे बच्चे, उन्होंने भी रोज़ा रखा। मगरिब का वक्त होने वाला था और सब के सब मुसल्ला बिछाए रो रो कर दुआ मांग रहे थे। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला दुआ ख़त्म करके घर में गई और 4 रोटी बनाई। इससे ज़्यादा अनाज घर में मौजूद नहीं था। पहली रोटी अपने शौहर अली रज़ी अल्लाह ताला के सामने रखी, दूसरी रोटी अपने बड़े बेटे हसन के सामने और तीसरी रोटी अपने छोटे बेटे हुसैन के सामने और चौथी रोटी अपने सामने रख ली। मस्जिद नबी में अजान होने लगी, सबने रोज़ा खोला, मगर दोस्तों वो फातिमा थी जिसने आधी रोटी खाई और आधी रोटी दुपट्टे से बांधने लगी। ये मामला हज़रत अली करमुल्लाह करीम ने देखा और कहा, ए फातिमा, तुझे भूख नहीं लगी? एक ही तो रोटी है, इसमें से आधी रोटी दुपट्टे में बांध रही हूँ। फातिमा ने कहा, ए अली, हो सकता है मेरे बाबा जान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफ्तारी में कुछ ना मिला हो। वो बेटी कैसे खाएगी जिसके बाप ने कुछ नहीं खाया हो। फातिमा दुपट्टे में रोटी बांध कर चल पड़ी। उधर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज पढ़कर आ रहे थे। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दरवाजे पे खड़ा देखकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ए फातिमा, तुम दरवाजे पे कैसे? फातिमा ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, मुझे अंदर तो आने दें। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला के आंख में आंसू थे। कहा, मैं जब अफ्तार की रोटी खा रही थी तो आपकी याद आ गई कि शायद आपने खाया हो या ना खाया हो, इसलिए आधी रोटी दुपट्टे से बांध कर ले आई हूँ। रोटी देखकर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में भी आंसू आ गए और कहा, ए फातिमा, अच्छा किया जो रोटी ले आई, वरना चौथी रात भी तेरे बाबा के इसी हालत में निकल जाती। दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोटी मांगी। फातिमा ने कहा, बाबा जान, आज अपने हाथों से रोटी खिलाऊंगी। फिर अपने हाथ से खिलाने लगी, रोटी खत्म हो गई।
اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگتی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور کہا فاطمہ کیوں روتی ہو؟ کہا ابا جان کل کیا ہوگا؟ کل کون کھلانے آئے گا؟ کل کیا میرے گھر میں چولہا جلے گا؟ کل کیا آپ کے گھر میں چولہا جلے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری بات کی، اپنا پیارا ہاتھ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پہ رکھا اور کہا کہ اے فاطمہ تو بھی صبر کر لے، اے فاطمہ تو بھی صبر کر لے اور میں بھی صبر کرتا ہوں۔ ہمارے صبر سے اللہ امت کے گناہگاروں کے گناہ معاف کر دے گا۔ اللہ اکبر۔ یہ ہوتی ہے محبت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سے تھی، امت سے تھی۔ یہ گناہگار امتی ہم ہی ہیں جن کے لیے نبی بھوکے رہے، نبی کی بیٹی بھوکی رہی، اور ہم لوگ کیا کر رہے ہیں ان کے لیے؟ کل قیامت کے دن میں اور آپ سب لوگ کیا جواب دیں گے؟ سوچئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ میں بھی صبر کرتا ہوں تو بھی صبر کر لے، اور اس صبر کے بدلے میں اللہ رب العزت میری امت کو بخش دے گا، گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اتنا پیارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، پوری کائنات اللہ نے ان کے قدموں میں رکھ دی۔ آپ تخلیق وجہ کائنات ہیں، وجہ تخلیق کائنات ہیں، کائنات آپ کی وجہ سے بنائی گئی، مختار کائنات بنایا، رحمت للعالمین بنایا۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نا کسی سے کہ یہ جو ہم نے فقر اختیار کیا ہوا ہے یہ اختیاری ہے، یعنی ہم چاہیں تو ہمیں ہر چیز میسر ہے، لیکن یہ ہمارا اپنا اختیاری ہے۔ بے شک کہ تمام چیزیں ہوتے ہوئے صبر کو اختیار کرنا، شکر اختیار کرنا، فقر کو اختیار کرنا، یہ اللہ اور اس کے رسول اور اس کے اہل خانے کا ہی تو امتیاز ہے، ورنہ عام آدمی کی کیا مجال ہے۔ اللہ کے نبی ہیں، پنجتن پاک ہیں، پاک گھرانہ ہے، ان کی ادائیں بھی نرالی ہیں، ان کے انداز بھی نرالے ہیں۔ سوچیں ہم کتنے پیارے نبی کی امت ہیں، اور آج ہم تو چاہتے ہیں کہ کسی دوسرے کے منہ کا نوالا چھین لیں۔ آج تو عموماً یہ ہوتا ہے کہ ہم دوسرے کی سہولیات کو چھین لیں۔ ہم کس سمت میں جا رہے ہیں؟ یہ سبق آموز، یہ پیارے پیارے واقعات کہ ہمارے دلوں کو نہیں جھنجھوڑتے، کہ ہماری روحوں کو نہیں جھنجھوڑتے، کہ ہمیں سوچنے پہ یہ نہیں لے کے آتے، سوچ پہ مرکوز نہیں کرتے کہ ہم کس سمت میں جا رہے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں۔ ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا پیارا نبی، صبر کرتا ہے، برداشت کرتا ہے، اور امتیوں کے لیے، ورنہ ان سے کون سا نعوذ باللہ گناہ سرزد ہوا؟ وہ تو معصوم ہے، ان کے گھرانے تو پاک گھرانے ہیں، ان سے تو کوئی غلطی نہیں ہوئی، لیکن انہوں نے تکلیفیں برداشت کی اس امت کے لیے۔ اور آج امت کا کیا حال ہو رہا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں؟ تو ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ کہاں ہم سے غلطی ہو رہی ہے، بلکہ سوچنے کے لیے یہ نہیں کہ کہاں غلطی ہو رہی ہے، در حقیقت واقعتاً غلطی ہو رہی ہے، گناہ ہو رہے ہیں۔ ہمیں گناہوں سے بچنا ہے، ہمیں غلطیوں سے بچنا ہے، ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، ایک دوسرے کے پریشانیوں کو سمجھتے ہوئے ان کی پریشانیوں کی دردرسی کرنی ہے، مشکلات کو حل کرنا ہے۔ اپنے لیے تو سبھی جی لیتے ہیں، دوسروں کی بھی مدد کیجئے، اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کیجئے، لوگوں کے لیے بھلائی کیجئے، لوگوں کے لیے خیر ثابت ہو جائے گی۔ یقیناً آپ کا عمل بھی اللہ کے محبوب سے ملتا جلتا ہو جائے گا، تو یقیناً اللہ کی بارگاہ میں آپ بھی مقبول ہو جائیں گے۔ اس پیارے واقعے سے سبق حاصل کرنا چاہیے، اور جس طرح سے انہوں نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا، لیکن ان کے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا امت کو بخشوانے کے لیے تھا، تو آج ہم کسی کو بخشوانے کے لیے تھوڑی
اپنے آپ کو ہی بخشوانے کے کام کر لیجئے. ہمیں اپنے آپ کو ہی بخشوا لینا چاہیے، اچھی باتیں کر کے، اچھی سوچ پیدا کر کے، لوگوں کا دھیان کر کے، لوگوں کی مدد کر کے، رسوا نہ کر. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک میں فرمایا نا کہ اپنے صدقات باطل نہ کرو، کسی کو جتا کر. کسی کی مدد کرو تو جتاؤ نہیں، رسوا نہ کرو. اگر تمہیں کچھ حاصل ہو گیا تو شکر کرو، نہیں ملا تو صبر کر لو. لیکن یہ کیسا صبر ہے کہ جس میں امت کو بخشوایا جا رہا ہے. کتنی پیاری بات ہے، کتنی قیمتی بات ہے. غور کیجئے کہ ہم کیسے پیارے نبی کے امتی ہیں، اور آج ہم کس حشر پہ پہنچ چکے. ہماری سوچوں کا معیار کیا ہو چکا. اللہ کے لیے، رسول کے لیے فلاح کی طرف آئیے، خیر کی طرف آئیے. ان پیارے پیارے واقعات سے سبق حاصل کر کے لوگوں کو بھی اصلاح کا ذریعہ بنے، لوگوں کی بھی اصلاح کیجئے، لوگوں کو بھی اصلاح کر کے ان سے بھی کہیں کہ وہ بھی لوگوں کی اصلاح کر دیا کریں. ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے، نیکی کے کاموں میں بھی ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے، اور برائیوں سے بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.